سب کو میری طرف سے سلام. اور یہ میرا پہلی سولو پرفارمنس ہے آل پاکستان میوزک کانگریس میں, اور میں آلہ جی کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس لائق سمجھا مجھے کہ میں آپ کی خدمت میں کچھ پیش کر سکوں. میرے سامنے بہت بڑے استاد خان صاحب بشیر خان صاحب تشریف فرما ہے. ان کے سامنے میرا بجانا بنتا نہیں ہے کیونکہ یہ بہت عالم بزرگ ہیں, اور کچھ غلطی ہو جائے تو میں معافی چاہتا ہوں. کرم عباس بھائی بھی تشریف فرما ہے, عمران بھائی اور اشرف شیخ خان صاحب بھی کہیں ہیں, مجھے نظر نہیں آ رہے. تو آپ کی خدمت میں میں تال روپک پیش کر رہا ہوں, اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ سات ماتروں کا تال ہے اور بڑا خوبصورت تال ہے, اور یہ ہمارے گھرانے کا ایک پیٹنٹ تال ہے, اور جو بھی استاد میاں شوکت حسن خان صاحب کے شاگرد ہیں ان کو یہ تال بہت پسند ہے, تو مجھے بھی پسند ہے. اور چونکہ میں استاد فیاض خان صاحب کا بھی شاگرد ہوں اور استاد اللہ رکھا خان صاحب کا بھی شاگرد ہوں, تو ان سب بزرگوں کا میں کوشش کروں گا کہ تھوڑی سی خوشبو آپ کو آئے. کوئی غلطی ہو جائے تو وہ غلطی میری ہے, کوئی چیز اچھی لگے آپ کو تو وہ چیز ان کی ہے, بزرگوں کی. تو سب کی اجازت خان صاحب, کرم بھائی سب کی اجازت. میرے ساتھ اختر حسین خان صاحب تشریف فرمائے ہارمونیم پر, اور گل بھائی سارنگی پہ. کوئی ریہرسل نہیں, ٹائم نہیں ملا ریہرسل کرنے کا, تو کچھ غلطی ہو تو معافی چاہتا ہوں. اور ساؤنڈ کے لیے بہت شکریہ ندیم بھائی اور عارف بھائی, بہت شکریہ. تو میں آپ کو پیشکارہ پیش کر رہا ہوں. تو پیشکار ایک قسم کا آلاپ ہے تبلے کا, جیسے گانے میں آلاپ ہوتا ہے ستار میں ہوتا ہے. تال کو دیکھنے کے لیے پیشکارہ ایک ذریعہ ہے جس میں بہت خوبصورت
फ्रेजियोलॉजी इस्तेमाल होती है। जायजा हासिल
लेकर बस थोड़ा सा वो कि हमारी रिहर्सल भी नहीं थी, लेकिन खान साहब का बहुत शुक्रिया, उन्होंने बहुत खूबसूरत साथ दिया। थोड़ा सा अगर आप चाहें तो थोड़ा सा मैं अगर 5 या 7 मिनट तीन तार अगर दूँ थोड़ा